अस्सलाम वालेकुम। जहांगीर आप लोगों से मुखातिब है। यहाँ पे जो एक मदरसा है जामिया मारिया अल-हदीद मस्जिद के साथ ये मदरसा पढ़ता है, और यहाँ के जो मुफ्ती साहब हैं मुफ्ती अब्दुल वाहिद साहब, हम उनसे मिलने आए हैं। और वहाँ से जो स्वीडन में जो कुरान पाक की बेहरमती का जो वाक़या पेश आया है, तो इस हवाले से हम मुफ्ती साहब से पूछेंगे। ये मुफ्ती अब्दुल वाहिद साहब हैं और जामिया मारिया के ये मुहतमिम हैं, और ये इनका ऑफ़िस है। तो इस हवाले से अब मैं मुफ्ती साहब से थोड़ा सा मैं पूछता हूँ। मुफ्ती साहब, कुरान शरीफ जो हमारी किताब है, आखिरी किताब है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये नाजिल की गई, तो इसके बारे में जो है ना, इसके बारे में आप थोड़ा सा बताएं, क्योंकि स्वीडन में अभी जो है ना, मैंने खुद वो वीडियो देखी है, उसमें उसके साथ जो बेहुरमती की गई है, उसके जो सफ़ात है वो फाड़े गए हैं, और वहाँ की सिक्योरिटी की मौजूदगी में, वहाँ के हुकूमत की सरपरस्ती में ये सब कुछ हो रहा है। तो ये क्यों इस तरीके से हो रहा है? मुसलमानों के जज्बात को मजरूह किया जा रहा है, उनको मारा जा रहा है, इसकी वजह क्या है? नहमदुहु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। देखिए, कुरान करीम ये तमाम आसमानी किताबों का सरदार है। इसकी अज़मत और इसकी इज़्ज़त आसमान से लेकर ज़मीन तक हर मखलूक के दिल में है। लेकिन ये बाज़ लोग जिनके दिलों में बदबख्ती है, अरबी में एक जुमला है, कुल्लु अनाइन यतरशौ बिमाफ़ी, हर बर्तन से वो चीज़ गिरती है जो उसके अंदर है। तो अब यह है कि देखिए, इंसान के जो है ना दिल एक ज़रफ़ की तरह है, बर्तन की तरह है। इसमें अच्छाई है तो अच्छाई निकलेगी, और अगर बुराई है तो बुराई निकलेगी। तो हमारे इस दुनिया में बाज़ ऐसे बदबख्त भी है कि जिनके दिल में बुराई, कुफ़र और गलाज़त है, और इन गलाज़त को गोया के कभी जो है ना ये बाहर ले आते हैं। तो हम तो इनको पैगाम ये देंगे कि इनके इन बदबख्तियों की वजह से, इन गलत हरकतों की वजह से कुरान करीम की इज़्ज़त में हरफ बराबर कोई फ़र्क नहीं आता है। लेकिन ये गोया कि ख़ुद अपने बदबख्ती और दुनिया में अल्लाह के अज़ाब को ये दावत दे रहे हैं। और दूसरा ये है कि देखिए, जितनी भी हुकूमतें हैं, इनके आपस में एक बैनुल-अक़वामी जो इंटरनेशनल क़वानीन है, इन क़वानीन की पाबंदी ज़रूरी है कि वो ये है कि किसी मज़हब दूसरे मज़हब को बुरा भला न कहें। और ख़ास तौर पर इस्लाम जो है ना एक आसमानी और अबदी मज़हब है, इसकी अज़मत और इसकी इज़्ज़त जो है ना वो तो मुसल्लम है। तो इसके इस जो आसमानी किताब कुरान है, इसको बुरा भला कहना या इसकी बेहुरमती करना गोया कि क़वानीन की भी ख़िलाफ़ है, और साथ साथ जो है ना गोया कि इंसानी बदबख्ती है। और दूसरा ये है कि हम अपने मुसलमान भाइयों को एक पैगाम देते हैं, ये हमारे जो है ना मतलब कमज़ोरी है। वो ये है कि अल्लामा इक़बाल का ये शेर है कि वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ थे मुसलमान होकर, आज हम खार हुए तारिक कुरान होकर। असल बात यह है कि हमने कुरान पर अमल करना छोड़ दिया। कुरान को बरकत के तौर पर इसे कुरान घर में रखते हैं, ना उसकी तिलावत करते हैं, ना उस पर अमल करते हैं, ना उसको पढ़ते हैं, ना इसके तालीमात को हम आम कर रहे हैं। जिस तरह करना चाहिए उस तरह हम नहीं कर रहे हैं, और दिल से हम जो है ना इस कुरान पर अमल नहीं कर रहे। आज ये अज़ाब जो है कि हमारे सर पर मुसल्लत हो रहा है। ये काफिर जो है ना, एक वक्त था कि ये हज़रत उमर और हज़रत उस्मान के दौर खिलाफत में बड़ी बड़ी सुपर ताकतें जो है ना इस कुरान के जो है ना ज़ेर नगी, और इस कुरान के जो है ना मतलब ये कि मातहत ये आ गई थी हुकूमतें। आज वही लोग जो है ना मतलब इस कुरान की बेहुरमती कर रहे हैं और इस्लाम की बेहुरमती कर रहे हैं। गोया कि हमारे कमज़ोरी है। तो हमें भी गौर करना चाहिए कि हम जो है ना मतलब क्या क्या हमारे कमज़ोरी, हम इन कमज़ोरी को दूर करें, और सहाबा की जो ज़िंदगी है उनको देखें, और दोबारा उस ज़िंदगी को अपने ज़िंदगी में लाएँ, और हम इस पर अमल करें। और साथ साथ ये है कि देखें कि जिहाद ये एक दिन का अहम फरीज़ा है, हमने उसको छोड़ दिया है, जिसकी वजह से काफिर जहाँ भी हम देखते हैं काफिर जो हमारे ऊपर मुसल्लत है और मुसलमान पर जुल्म कर रहे हैं। हमारे उस्ताद मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब एक दफ़ा फरमान लगे कि मुसलमान जो है ना वो ताकतवर है, लेकिन ये ऐसा पहलवान है जो सोया हुआ है। और अब ये है कि काफिर जो है ना उसके सीने पर बैठा हुआ है। जैसा ये करवट बदलेगा इंशाअल्लाह फिर दोबारा वही जो उसकी अज़मत है वो बहाल हो जाएगी। अच्छा मुफ्ती साहब, मैं जहाँ तक मेरा जहन है, ये तकरीबन 2004-5 की बात है, जब नॉर्वे में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کے خاکے نعوذ باللہ چھاپے گئے، ان کی بے حرمتی کی گئی. اس کے بعد جو ہے نا فرانس میں یہ واقعات ہوئے. ٹھیک ہے، ایک وہاں پہ جو ہے نا ایک جریدہ تھا، اس میں اسلام اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں برا بھلا کہا گیا. اس کے بعد جو ہے نا پھر اس ایک اور ملک تھا، وہاں پہ قرآن شریف کو جلایا گیا. یورپ کا یہ ملک تھا. اب اس کے پھر اس کے بعد جو ہے نا پھر یہ مطلب یورپ کا ایک دوسرا ملک ہے سویڈن میں جو ہے نا اس کی مطلب یہ بے حرمتی تواتر کے ساتھ ہو رہی ہے. اب جب یہ چیزیں ہوتی ہیں مسلم ممالک میں جو ہے نا احتجاج ہوتے ہیں جو ہمارا حق ہے، لیکن جو ہے نا وہ پھر احتجاج جو ہے نا کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے، اور پھر وہ ساری چیزیں جو ہے نا وہی اس میں اگر لوگ زخمی ہوتے ہیں یا شہادتیں ہوتی ہیں تو وہ بھی مسلمانوں کی ہوتی ہے. اچھا، اور اگر وہاں پہ جو ہے نا مطلب نقصان ہوتا ہے، یہ سچویشن پیدا ہوتی ہے، املاک کا نقصان ہوتا ہے، تو وہ بھی مسلم ریاستوں کا ہی ہوتا ہے. تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے. ہمیں ابھی جس طریقے سے جو ہے نا آپ کو میں نے ایک ویڈیو بھی دکھائی کہ اسی جو سویڈن کے ایک شہر میں وہاں پہ لوگ اکٹھے ہوئے، ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے اس ویڈیو کو دیکھا بھی ہے، اور وہ صرف خاموشی سے کھڑے ہیں، ہزاروں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں کھڑے ہیں. ایک بہت بڑا گراؤنڈ ہے، چاروں طرف اس کی آبادی ہے، اور وہ قرآن شریف کی آیتیں پڑھ رہے ہیں. تو مطلب بہت اچھا لگا کہ مسلمانوں کے اوپر یہ لوگ جو ہے نا طرح طرح کے الزامات لگاتے ہیں، دہشت گردی کا دعویٰ لگاتے ہیں. تو آپ کے خیال میں یہ ہمیں کیا کرنا چاہیے ایسی صورتحال میں، اور مسلم امہ کو آپ اس کے بارے میں کیا پیغام دیں گے؟ دیکھیے، ایک بات تو یہ ہے کہ جب سے اسلام دنیا میں آیا ہے اس وقت سے ان کافروں نے گستاخیوں کا سلسلہ جو ہے نا وہ جاری رکھا ہے. بخاری شریف میں یہ روایت موجود ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک ابو رافع تھا، تو اس کو باقاعدہ جو ہے نا اس کا کام یہ تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ہے نا شان میں گستاخی کرنا. اس نے کچھ خاتون وغیرہ بھی رکھا کہ وہ آپ کے خلاف اشعار پڑھتی تھی، اس طرح گستاخیاں. بالآخر کسی صحابی نے جو ہے نا اپنے 2-3 ساتھیوں لے کے اس کو قتل کر دیا. تو یہ ہے کہ گستاخیاں جو ہے نا یہ مسلسل تواتر سے جو ہے نا یہ ہوتی رہی ہے، لیکن اس کی وجہ سے جو ہے نا دین کی رفتار میں کوئی فرق نہیں پڑا. الحمدللہ یہ دین جو ہے نا آگے بڑھتا گیا. چونکہ ایسے بھی حدیث میں آتا ہے کہ یہ دین جو ہے نا یہ غالب ہونے کو چاہتا ہے، اس کے اندر غلبہ کی صلاحیت ہے، چونکہ یہ سچائی پر مبنی ہے، تو انشاءاللہ یہ غالب ہو کے رہے گا. تو کافروں کے لیے پیغام تو یہی ہے، غیر مسلم کے لیے پیغام یہ ہے کہ تم جتنے گستاخیاں کرو تو تم دین کے سلسلے میں رکاوٹ نہیں بن سکتے، بلکہ یہ دین اور ابھرے گا اور زیادہ آگے بڑھے گا انشاءاللہ، چونکہ اس کے اندر بڑھنے کی صلاحیت ہے اور غلبہ کی صلاحیت ہے. تو اس لیے جو ہے ان کو چاہیے کہ اللہ ان کو ہدایت دامن دعا کرتے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ مسلمانوں کے لیے یہ ہے کہ ہم جو ہے نا مطلب یہ ہے کہ اس قرآن پر صحیح معنی میں عمل کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرے اور اللہ سے رجوع بھی کرے. سارا کام اللہ کے اختیار میں ہے. دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اگر چاہے پوری دنیا کو بتے کہ وہ تو کن فیکن کے اختیار وہ رکھتے ہیں، لہٰذا سیکنڈوں میں جو ہے نا مطلب ایسے جو گستاخ قسم کے لوگ ہیں ان کو ختم کر دیں. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ اس دنیا میں جو ہے نا اللہ مجرم کو بھی پالتا ہے، اور ساتھ ساتھ جو ہے نا جو نیک لوگ ہیں، انبیاء ہے، صلحاء ہے، اللہ کے نیک بندے ہیں، ان کو بھی جو ہے نا دنیا میں وجود عطا کرتا ہے، اور وہ ان کو بھی جو ہے نا دنیا میں زندگی کا وہ دیتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اصل آخرت ہے. تو آخرت جو ہے نا جو ہے کہ انسان کے یعنی دنیا کے جو دنیا یہ کھیت کی جگہ ہے، اور آخرت جو ہے نا وہ فیصلہ کن ایک وہ ہے. اللہ کی عدالت لگے گی، اس میں جو ہے یہ فیصلہ ہوگا کہ کون دنیا میں حق پر تھا، کون ناحق پر تھا، وہ فیصلہ ہوگا. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم آخرت کو ترجیح دیں، اور مسلمان یہ ہے کہ اللہ سے رجوع بھی کرے، اور یہ جو گستاخی کرے ان کے لیے ہدایت بھی دعا کرے. اور ساتھ ساتھ جو مسلم حکومتیں ہیں وہ سارے مل کے گویا کہ مطلب کہ ایک پرزور آواز اٹھائے اور ایک جو ہے نا مدعا پیش کرے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، اور بار بار جو ہو رہا ہے نہیں ہونا چاہیے. اور جتنے مسلم حکومتیں اگر صحیح معنی میں اخلاص کا متحد ہو جائے تو ایک بڑی طاقت ہے، وہ اس جو ہے نا سلسلے کو روک. جامعہ کچھ دنوں پہلے کا جو واقعہ پیش آیا ہے قرآن شریف کی بے حرمتی کا، اس حوالے سے انہوں نے تفصیل سے اس کے بارے میں بتایا. میری جتنے بھی ویورز ہیں، جتنے بھی ہمارے دوست ہیں، ہمارے مسلمان بھائی ہیں، مسلم امہ ہے، وہ اس میسیج کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیں، اس میسیج کو فارورڈ کریں،
اور ہمارا جو چینل ہے دا ریئل اسٹوریز، اس کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو پہ کمنٹس کریں، شیئر کریں.